wabarakatuh. Hope all of you are fine. Today we are going to continue our chapter number 1, that is all about the history of Pakistan from 1971 till today. So we have done constitutional and administrative reforms. Now, page number 7, we have to start Benazir Bhutto's first term, 1998 till 1990. तो बेनजीर भुट्टो का जो टर्म था, टेन्योर था, फर्स्ट टेन्योर जो था, दैट वाज in 1988 और 1988 से 1990 तक her government was practically there for a country. उसके बाद इनका दौरे हुकूमत ख़त्म हो गया. तो पाकिस्तान की बल्कि जो इस्लामिक वर्ल्ड की पहली खातून वज़ीर आज़म थी बेनज़ीर भुट्टो. बेनज़ीर भुट्टो was the first woman who was the prime minister in the entire Islamic world. और ये 2 दफ़ा हुक्मरानी में आई, 2 दफ़ा इनकी हुकूमत जो थी वो शुरू हुई. एंड द इम्पोर्टेंट थिंग वाज कि ये जो है ये आपको ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो की साहबजादी थी, बेटी थी, और बिलावल भुट्टो की वालिदा है. ठीक है, you can better understand her by her son बिलावल भुट्टो. तो जनरल ज़ियाउल हक जो थे, उन्होंने अपने साथियों के साथ मिलकर बहावलपुर से, जब वो अपने कंपेनियंस के साथ, अपने साथियों के साथ बहावलपुर के टूर से वापस आ रहे थे, तो एक एक्सीडेंट जो कि एयर क्रैश की सूरत में हुआ और उनका जहाज़ जो था वो 17 अगस्त 1988 को क्रैश कर गया. और वो उस एक्सीडेंट में, उस क्रैश के नतीजे में वो जानबान शुभ हो गए, वो वफात पा गए. और इस तरह जनरल ज़ियाउल हक का जो 11 ईयर्स का इक़्तिदार था, हुक्मरानी थी, वो ख़त्म हो गई. और सेनेट के चेयरमैन जो थे गुलाम ईसा खान, उन्होंने फौरी तौर पर जो मुल्क के प्रेसिडेंट थे उनका ओहदा जो था वो संभाल लिया. और मुल्क में लीडरशिप का जो बहरान था, लीडरशिप का क्यों था क्राइसिस? व्हाई वाज देयर अ क्राइसिस इन लीडरशिप? क्राइसिस इसलिए था कि we did not have any leader for the country. जाहिर है जब ज़ियाउल हक का वफात हो गई तो हमारे पास कोई भी प्रोमिनेंट लीडर नहीं था who can take over the government. और सदर मुमलिकत जो थे उस वक्त के प्रेसिडेंट गुलाम ईसा खान, उन्होंने 1988 में जमाती बुनियादों पर इंतखाबात कराए और उन्होंने जो पार्टी बेस्ड इलेक्शन है वो करवाए. और पार्टी बेस्ड इलेक्शन कौन से हैं? आई टोल्ड यू इन द लास्ट क्लास, पार्टी बेस्ड इलेक्शंस वो इलेक्शंस होते हैं जिसमें देयर आर नंबर ऑफ पार्टीज इन्वॉल्व इन द इलेक्शंस. बहुत सारी पार्टीज जो होती हैं वो इलेक्शन में हिस्सा लेती हैं, वो पार्टी बेस्ड इलेक्शन होते हैं. जो नॉन पार्टी बेस्ड इलेक्शन होते हैं उसमें सिर्फ एक पार्टी होती है और उसी पार्टी के डिफरेंट कैंडिडेट्स होते हैं. तो उस वक्त सदर जो थे, प्रेसिडेंट थे उस टाइम के गुलाम ईसा खान, उन्होंने पार्टी बेस्ड इलेक्शंस करवाए. और पाकिस्तान पीपल पार्टी, इंक्लूडिंग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिसकी सरबराह उस वक्त बेनज़ीर भुट्टो थी, उन्होंने भी इसमें पार्टिसिपेट किया. और उसके अलावा और बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज जो थी, दे पार्टिसिपेटेड इन द इलेक्शंस. ठीक है, और इन इलेक्शंस में बेनज़ीर भुट्टो की जो लीडरशिप थी उसमें
جو پیپلز پارٹی تھی اس کو سینٹر میں بھی ہماری سینٹرل گورنمنٹ جو کہ اسلام آباد میں بیٹھتی ہے جو ہماری فیڈرل گورنمنٹ ہے اس میں بھی وہ سکسیزفل ہوئے اور اس کے علاوہ جو سندھ تھا اس میں اور جو خیبر کے پی کے یا خیبر پختونخوا اس میں بھی بینظیر بھٹو کی گورنمنٹ جو تھی وہ اسٹیبلش ہوئی. شی از سکسیزفل ان سندھ اینڈ کے پی کے. ٹھیک ہے. اور اپارٹ فرام دیٹ پنجاب اور جو اس میں کس کی حکومت تھی اس میں نواز شریف وغیرہ کی حکومت تھی, مسلم لیگ کی حکومت تھی. اور اسی طرح مرکز اور دو صوبوں میں پیپلز پارٹی کی حکومت قائم ہو گئی اور بینظیر بھٹو جو تھی انہوں نے اسلامی دنیا کی پہلی خاتون وزیر اعظم کی حیثیت سے 2 دسمبر 1988 کو اوتھ اٹھایا, حلف اٹھایا اور پنجاب میں اسلامی جمہوری اتحاد نے حکومت بنائی. اور محترمہ بینظیر بھٹو کی جو گورنمنٹ تھی اس کا جو اسٹیبلشمنٹ تھی اس کو صحیح معنوں میں عوامی حکومت قرار دیا گیا کیونکہ وہ عوام کی مرضی سے الیکشن میں آئے تھے. اور اس دور کی اہم جو اصلاحات تھی, ریفارمز تھی, ان کی ڈیٹیل یوں ہے. سب سے پہلے اس دور میں انہوں نے بینظیر بھٹو جو تھی انہوں نے کیا اقدام کیے, انہوں نے انڈسٹریل ریفارمز سب سے پہلے انٹروڈیوس کرائی, صنعتی ریفارمز جن میں بہت ہی انڈسٹریز جو تھیں وہاں کی صنعتیں جو تھیں اس کو امپروو کرنے کی جو تھی وہ بہت ساری میجرز لی گئی. ٹھیک ہے. اور ان کے دور میں ملک میں بہت ساری صنعتیں جو تھیں, انڈسٹری جو تھیں وہ اسٹیبلش کی گئی. Many industries were established in the country under her government. اور آٹوموبائل اور ٹیکسٹائل کی جو انڈسٹری تھی اس میں بہت زیادہ فلرش کیا, اس میں بہت زیادہ ترقی کی. Now turn your page. I'm going to turn my page. Now ایگریکلچرل ریفارمز, پیج نمبر 8, زرعی اصلاحات. اور بینظیر بھٹو کی حکومت نے بہت ساری ایگریکلچرل ریفارمز کی, بہت ایگریکلچر کو, زراعت کو بہت زیادہ ترقی دی اور زرعی پیداوار میں کو انکریز کرنے کے لیے, اس کو بڑھانے کے لیے جو سیڈز تھے, فرٹیلائزرز تھے اور جتنی بھی ایگریکلچرل جو میڈیسنس تھیں, ادویات تھیں, ان کو خریدنے کے لیے پیسٹی سائڈس وغیرہ کو جو فارمرز تھے ان کو لونز دیے. اور لونز جو تھے وہ ان کی خاص بات کیا تھی, وہ ایزی انسٹالمنٹ لونز تھے, آسان اقساط پر جو تھے وہ بہت قرضے جو تھے وہ کسانوں کو دیے گئے. اس کے بعد تعلیمی اصلاحات, ایجوکیشنل ریفارمز. ملک میں بہت ساری ایجوکیشنل ریفارمز بھی کی گئیں. ملک میں ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس میں ڈفرینٹ فیسلٹیز جو تھیں وہ پرووائڈ کی گئیں اور جو ویمن ایجوکیشن تھی اس پر خصوصی توجہ جو تھی وہ بہت اسٹریس دیا گیا. اس کے بعد ہیلتھ ریفارمز تھی, ظاہر شہریوں کی جو صحت تھی اس کے متعلق بہت ساری ریفارمز اصلاحات کی گئیں. اور جو خصوصاً دیہات تھے, ولیجز تھے, اس میں صحت کی جو فیسلٹیز تھیں ان کو پرووائڈ کیا گیا اور بہت سے پروگرام جو تھے فار دی بیٹرمنٹ آف ہیلتھ فیسلٹیز فار دا سٹیزنز ان کو انٹروڈیوس کیا گیا. اس کے بعد معاشی اصلاحات تھیں, بہت ساری اکنامک ریفارمز تھیں جو ملک میں آپ کو میں ہر بار بتاتی ہوں کہ اکنامک کیا, اکنامک ورڈ جو ہے وہ کس چیز کے لیے یوز ہوتا ہے, معاشیات کس چیز کے لیے یوز ہوتا ہے. معاشی کیا ہے, وہ تمام چیزیں جو آپ کے فائنینس کو ڈیل کرتی ہیں, آپ کے منی میٹرز کو ڈیل کرتی ہیں, وہ آپ کی معیشت ہوتی ہے, وہ آپ کی معاشی
جو ہیں وہ اس کے اندر آتی ہیں. تو آپ کی جو معیشت تھی, آپ کی جو اکنامکس تھی, اس پہ بہت ساری ریفارمس کی گئی. اور انہوں نے پلیسمنٹ بیورو کے نام سے ایک انسٹیٹیوٹ بنایا جس سے ہزاروں لوگ جو تھے, جاب لیس لوگ جو تھے, ان کو جاب اپرچونیٹی جو تھی انہوں نے اویل کی. اس کے بعد سوشل ریفارمس کی, لوگوں کا لیونگ اسٹینڈرڈ جو تھا, اسٹینڈرڈ آف لیونگ جو تھا, اس کو بہتر بنانے کی کوشش کی گئی. اور ملک کی ڈیولپمنٹ کے لیے بہت سارے اسٹیپس لیے گئے اور لوگوں کی ویلفیئر کے لیے کام کیا گیا اور پیپلز ورکس پروگرام شروع کیا گیا. اس کے بعد کانسٹیٹیوشنل ریفارمس تھی, آئینی اصلاحات تھی. بے نظیر بھٹو کے کا جو پہلا رین تھا, پہلا دور حکومت تھا, اس میں 11th امینڈمنٹ کی گئی 1989 میں. اور یہ قومی اور صوبائی اسمبلی میں خواتین کی جو سیٹس تھیں ان کے نمبر کو بڑھانے کے لیے کی گئی. اس کے بعد انتظامی اصلاحات جو کہ ایڈمنسٹریٹو ریفارمز ہوتی ہیں بہت ساری, وہ بھی کی گئی. اور ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں 1972 میں پاکستان جو تھا وہ کامن ویلتھ کی جو کنٹریز ہیں اس سے الگ ہو گیا تھا. اور 89 میں بے نظیر بھٹو کے دور میں دوبارہ کامن ویلتھ کا ممبر بن گیا پاکستان. اور بے نظیر بھٹو کی جو حکومت تھی اس نے پڑوسی جو اپنے نیبر کنٹریز تھے ان کے ساتھ بھی بہت زیادہ اپنے جو تعلقات تھے ان کو اچھا کیا. اور بھارتی وزیر اعظم راجیو گاندھی جو تھے, انہوں نے پاکستان میں جو منعقد ہوئی تھی چوتھی 4th سارک کانفرنس, اس میں بھی شرکت کی. اور اس موقع پر جو حکومت وقت تھی اس نے انڈیا کے سمیت تمام نیبر کنٹریز جو تھے ان کے ساتھ اچھے ٹرمز کی بات کی, خواہش کا اظہار کیا. اور بھٹو کے دور حکومت میں, بے نظیر بھٹو کے دور حکومت میں دسمبر 1988 میں پریزیڈینشل الیکشنز ہوئے جس میں غلام اسحاق خان جو تھے وہ ملک کے صدر منتخب ہوئے. کلیئر. اس کے بعد ان کی حکومت ختم کب ہوئی, فرسٹ ٹرم آف بے نظیر بھٹو جو تھا وہ کب ختم ہوا, دیٹ ہیڈ بین اینڈیڈ. اس طرح یہ کوشچن بہت آتا ہے, ریپیٹڈلی کئی سالوں سے آ رہا ہے کہ بے نظیر بھٹو کی حکومت کب ختم ہوئی, کس نے ختم کی اور کیوں ختم کی. تو صدر مملکت جو تھے غلام اسحاق خان, انہوں نے بے نظیر بھٹو کی حکومت پر بہت سارے کرپشن کے چارجز لگائے, کرپشن کے الزامات لگائے. اور جو آئین کی دفعہ تھی, سیکشن تھا, شفٹ تھی 58(2)B, اس کی مدد سے ان کی حکومت کو ختم کر دیا گیا. اور مرکزی اور صوبائی اسمبلیاں جو تھیں وہ ڈیزالو کر دی. تحلیل مینس ڈیزالو. کلیئر. ناؤ سیم پیج بے نظیر بھٹو کا دوسرا دور حکومت. پھر بے نظیر بھٹو دوبارہ سے 1993 میں الیکٹ ہوئی اور پھر انہوں نے ایک اپنا انکمپلیٹڈ ٹرم جو تھا, کیونکہ ٹرم ہوتی ہے فار دا پیریڈ آف 5 years, تو انہوں نے پھر 2 سال کے لیے فار این انکمپلیٹڈ ٹرم انہوں نے ملک کی باغ دوڑ جو تھی اس کو سنبھالا. تو 1993 کے عام انتخابات میں پیپلز پارٹی نے پھر میجورٹی حاصل کی اور ڈفرینٹ جو الائنسز تھے ان کے ساتھ مل کر سینٹر میں, سندھ میں اور پنجاب میں اور KPK میں حکومت جو تھی اس کو اسٹیبلش کیا. محترمہ بے نظیر بھٹو کی حکومت جو تھی اس بار زیادہ اسٹرانگ تھی, زیادہ کانفیڈنٹ تھی, اور انہوں نے ڈفرینٹ ریفارمز کی اور ان ریفارمز کے ذریعے ملکی ترقی کے عمل جو تھا اس کو آگے بڑھایا. اور ان میں سے کچھ ان کی ریفارمز جو ہیں وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. بیٹا آئی ایم گوئنگ ٹو شیئر دا نیکسٹ پیج. آپ بھی اپنا پیج, یو کین چینج یور پیج آلسو.
नाउ पेज नंबर 9, पहली सबसे पहला काम उन्होंने क्या किया, उन्होंने इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स की, सनतों को इम्प्रूव किया, सनतों की बेहतरी के लिए उन्होंने काम किया। बहुत सी सनतें मुल्क में, बहुत सी इंडस्ट्रीज जो थी उनको लगाने के लिए बहुत सी फैसिलिटीज, बहुत सी रियायतें, बहुत से कंसेशंस जो थे वो दी गई, लेकिन आवाम पर जो बहुत हैवी टैक्सेस लगा दिए गए और मुल्क जो था वो इकोनॉमिकली जो था वो क्राइसिस का शिकार हो गया। उसके बाद फिर उन्होंने एग्रीकल्चरल रिफॉर्म्स की, किसानों को बहुत सारे कर्जे दिए इजी इंस्टॉलमेंट्स पर, और अवामी जो ट्रैक्टर स्कीम थी उसके ज़रिए जो फार्मर्स थे उनको ट्रैक्टर्स तक प्रोवाइड किए गए, और जो ज़राई तरक्याती बैंक था और डिफरेंट कमर्शियल बैंक्स थे उन्होंने ज़राई कर्जा जो थे वो जारी किए, एग्रीकल्चरल लोन्स लोगों को प्रोवाइड किए, और इनसे जो इन कर्जों से किसान जो थे, फार्मर्स जो थे वो डिफरेंट बीज, खाद, पेस्टिसाइड्स वगैरह परचेज करते थे, उस काबिल हो गए कि वो अपने जो फसलों के अखराजात हैं उनको पूरा कर सके। उसके बाद तालीमी इस्लाहात, फिर उन्होंने कुछ एजुकेशनल रिफॉर्म्स की, और जो प्राइमरी एजुकेशन थी और ख़ास तौर पे लड़कियों की जो विमेन एजुकेशन थी उस पर बहुत स्ट्रेस किया, और जो आप उनके स्टूडेंट्स टीचर्स थे उनके लिए डिफरेंट जो थी कंसेशंस उनको अनाउंस किया, और जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट थे उनमें जो फैसिलिटीज़ थी उनको बहुत ज़्यादा प्रोवाइड किया गया, और डिफरेंट स्टेप्स लिए गए ताकि बहुत डिफरेंट फैसिलिटीज़ को लोगों तक पहुंचाएं, बच्चों को इतना फैसिलिटेट करें, बच्चों के साथ साथ उनके पेरेंट्स को फैसिलिटेट करें जिन्होंने उनके ऊपर इन्वेस्ट करना है। और आपको पता है कि हमारे मुल्क के जो लोग हैं वो इतने ज़्यादा इकोनॉमिकली बैकवर्ड हैं, इकोनॉमिकली इतने वीक हैं कि वो बच्चों की पढ़ाई को भी प्रेफरेंस नहीं दे पाते। तो इतना ज़्यादा स्ट्रेस किया गया एजुकेशनल रिफॉर्म्स के ऊपर कि बच्चों की पढ़ाई कंटिन्यू हो सके। उसके बाद हेल्थ रिफॉर्म्स की, बहुत सारे हॉस्पिटल्स बनाए गए और लोगों को घर घर फैसिलिटी प्रोवाइड करने की कोशिश की गई मेडिकल, और उसके अलावा जो विमेन हेल्थ थी, औरतों की जो हेल्थ थी उसको बहुत स्ट्रेस किया गया, और लेडी हेल्थ वर्कर्स को जॉब्स दी गई, उसके नाम से एक प्रॉपर वो सारा सेटअप लगाया गया, और बहुत सी डिस्पेंसरीज कायम की गई ताकि लोगों को जो है हेल्थ फैसिलिटीज हो। और सबसे बड़ी बात जो इनके दौर में हुई दैट वाज कि उन्होंने जो पोलियो की कैंपेन थी, पोलियो ख़त्म करने का जो मिशन था उसको बहुत उसके ऊपर काम किया, और बल्कि शुरू ही इन्होंने किया था ये जो पोलियो के कतरे पिलाने घर आते हैं ना बच्चों को, और पोलियो का बिल्कुल खात्मा जो है वो इन्होंने ही किया, इनके दौर में हुआ। उसके बाद थी जी इकोनॉमिक रिफॉर्म्स, लोगों को फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग करना, लोगों को फाइनेंशियली स्टेबल करना, मुल्क को फाइनेंशियली स्टेबल करना। उसके लिए बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत ने 8वां पंचसाला मंसूबे को शुरू किया, और इससे मुल्क में तरक्की की रफ्तार जो थी वो तेज़ हो गई। और बेनज़ीर भुट्टो ने 94 में एक नई पावर पॉलिसी बनाई जिसमें मुल्क में जो एनर्जी क्राइसिस थे और लोड शेडिंग थी उसको ख़त्म करने के लिए प्रैक्टिकल स्टेप्स हैड बीन टेकन, और बेशुमार गैस कनेक्शंस लोगों को दिए गए, और पाकिस्तान स्टील मिल्स जो थी उनको प्रॉफिटेबल इंस्टीट्यूट बनाने की कोशिश जो थी वो की गई। उसके बाद सोशल रिफॉर्म्स की, लोगों की लाइफ जो लाइफ स्टैंडर्ड्स थे उनको इम्प्रूव करने की कोशिश की गई, और लोगों को के लिए अच्छा एनवायरनमेंट प्रोवाइड किया गया, और पीपल वर्क्स प्रोग्राम शुरू किया गया जिसमें ख़वातीन के लिए सोशल पॉलिसीज़ बनाई गई, और विमेन जो पुलिस स्टेशन और फर्स्ट विमेन बैंक कायम जो था वो बेनज़ीर भुट्टो के दौर में किया गया। सो क्रेडिट गोज टू बेनज़ीर भुट्टो's गवर्नमेंट, पीपल पार्टीज गवर्नमेंट, जिन्होंने औरतों के लिए एक खास स्पेशल बैंक और
جو تھا وہ پولیس میں جو اسٹیشن تھا وہ قائم کیا گیا. اس کے بعد کانسٹیٹیوشن بہت ساری ریفارمس کرنے کی کوشش کی گئی, لیکن وہ ریفارم کوئی بھی سکسیسفل نہ ہوئی, کوئی بھی اصلاح جو تھی وہ کانسٹیٹیوشن میں نہ کی گئی. اس کے بعد ایڈمنسٹریٹو ریفارمس بہت ساری کی گئی, جن میں 1993 میں جو پریزیڈینشل الیکشنز تھے وہ ہوئے, اور اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے جو رہنما تھے سردار فاروق احمد خان لغاری, وہ ملک کے صدر جو تھے, پریزیڈنٹ جو تھے, وہ الیکٹ ہوئے. اور یوں وزیر اعظم اور پریزیڈنٹ جو تھے دونوں کا جو ریلیشن تھا, بوتھ آف دیم ور فرام دا سیم پارٹی. یہ بہت ریئر اس دور میں ہو رہا تھا کہ پریزیڈنٹ اینڈ پرائم منسٹر بوتھ ور فرام دا سیم پارٹی. سو ان دیٹ پیریڈ, اس پیریڈ میں بوتھ پریزیڈنٹ اینڈ پرائم منسٹر ور فرام دا سیم پارٹی, اور دوسرے ممالک کے ساتھ اچھے ریلیشن شپ جو تھے وہ قائم کرنے کی کوشش کی گئی. بیٹا آئی ایم گوئنگ ٹو شیئر دا نیکسٹ پیج, یو کین آلسو ٹرن یور پیج. ٹھیک ہو گیا. ناؤ پیج نمبر 10, حکومت کا خاتمہ. اگرچہ جو بے نظیر بھٹو کا دوسرا دور حکومت تھا وہ کانفیڈنٹ تھا اور کمپیریٹیولی بہتر تھا پہلے والے سے, ٹھیک ہے. اور اس میں اس مرتبہ جو ان کی حکومت تھی وہ تھوڑا لمبا عرصہ چلی, تھوڑا سا زیادہ ٹائم اس نے نکالا, اور لیکن کوشش کی گئی کہ اس کو اچھی طرح چلایا جائے, لیکن انفارچونیٹلی اس ٹائم وہ زیادہ عرصہ نہ چل سکی. اور اس دفعہ جو پاکستان پیپلز پارٹی تھی اس کے اپنے منتخب کردہ ہی جو صدر تھے, اپنے ہی صدر جو تھے پریزیڈنٹ تھے لغاری, اس نے ڈفرینٹ کرپشن چارجز لگا کر ان کی گورنمنٹ کو سیم آرٹیکل کے انڈر 58(2)(b) کے ذریعے 5 نومبر 1996 کو بے نظیر بھٹو کی حکومت کو دوبارہ سے ختم کر دیا, اور اسمبلیز ہیڈ بین ڈیزالوڈ. اس کے بعد جی پیج نمبر 10 پہ ہی نواز شریف کا پہلا دور حکومت ہے. اس کے بعد ہم پڑھیں گے کہ نواز شریف کا پیریڈ, یہ بھی 2 دفعہ انفارچونیٹلی یہ بھی 2 دفعہ الیکٹ ہوئے, اینڈ بوتھ ٹائمز انکمپلیٹ ٹینیور جو تھا انہوں نے بھی اس کو فیس کیا. محمد جو بے نظیر بھٹو کی پہلی حکومت تھی, اس کے خاتمے کے بعد, اس کے ختم ہونے کے بعد ملک میں نگران حکومتیں قائم کر کے جو انٹرم گورنمنٹس تھیں جو صرف ان کو چیک کرنے والی, جو صرف چیک کر رہی تھی چیزوں کو, ان کو قائم کر کے 1990 میں الیکشن کرائے, اور اس میں اسلامک الائنس جو تھا اس کے ساتھ مل کر نواز شریف جو تھے وہ پرائم منسٹر الیکٹ ہوئے. اور پرائم منسٹر بننے کے بعد ملک کو اپنی حکومت کو اسٹیبل کرنے اور ملک کو کرائسس جو پولیٹیکل اور اکنامک کرائسس تھے اس سے نکالنے کے لیے بہت سارے اسٹیپس جو تھے ان کی گورنمنٹ نے بھی لیے. سو فرسٹ اسٹیپ واز کیا تھا, انہوں نے بھی چند ریفارمس کی. ان کی بھی پہلی ریفارم تھی دیٹ واز انڈسٹریل ریفارم. سب سے پہلے انہوں نے انڈسٹریز کو ایڈریس کیا. اب بات یہ ہے کہ انڈسٹری جو ہوتی ہے دیٹ از a very major source, that is a big source, major source of development ہوتی ہے. کوئی بھی ملک اگر ترقی کرنا چاہتا ہے, پروگریس کرنا چاہتا ہے, تو وہ سب سے پہلے کیا کرتا ہے, ظاہر ہے اس ملک کو فائنینشلی اسٹرانگ ہونا چاہیے. اس کی جو اکنامکس ہیں, اس کی جو اکنامک اسٹیٹس ہے دیٹ مسٹ بی اسٹرانگ. تو اکنامک سسٹم کو, اکنامکس کو اسٹرانگ کرنے کے لیے کیا چیز میٹر کرتی ہے کہ آپ انڈسٹریز سیٹ اپ کریں. انڈسٹریز کو ملک میں
لگائیں, انڈسٹری کو فیسیلیٹیٹ کریں, انڈسٹریز کو پریویلیجز دیں, ان کو بینیفٹس دیں. ٹھیک ہے, تو 19 ظاہر ہے انڈسٹری اسٹرانگ ہوگی, لوگ امپلائمنٹ میں آ جائیں گے, جابس کریں گے, زیادہ چیزیں بنیں گی, آپ امپورٹ کریں گے, آپ کی امپورٹ بہتر ہوگی. تو سب سے پہلے انہوں نے کیا کیا, انہوں نے بھی انڈسٹریل ریفارمس کی, انڈسٹری کو اسٹیبل کرنے کے لیے انہوں نے کوششیں شروع کی. اور بینظیر بھٹو ہی کی نے بھی انڈسٹریز کو ہی سب سے پہلے ایڈریس کیا تھا. تو انہوں نے بھی جو تھی وہ اپنی انڈسٹریل پالیسی کو ڈکلیئر کیا, اور جو تھی اس ریفارمس کے اندر جو انہوں نے اسٹیپس لیے اس کی بہت زیادہ لوگوں نے اس کو ویلکم کیا. اور 1991 میں انہوں نے نجکاری کمیشن جو تھا وہ قائم کیا. نجکاری کمیشن کیا ہوتا ہے, جو نیشنلائزیشن کا عمل ہوتا ہے. نیشنلائزیشن کیا ہوتی ہے, نیشنلائزیشن مینس کہ حکومت جو ہوتی ہے وہ ضروری سمجھ لیتی ہے کہ یہ انڈسٹری جو ہے یہ صرف ایک یا دو یا چند ہاتھوں میں پیسہ کھیل رہا ہے, اور لوگ اپنے بینیفٹ کے لیے جتنے بھی سرمایہ دار ہیں, کیپٹلسٹ ہیں, جتنے بھی ویلدی لوگ ہیں, وہ انڈسٹری کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں. خود ہی انڈسٹری لگاتے ہیں, خود ہی اس کے بینیفٹس لیتے ہیں, اور اپنے امپلائیز کو کوئی بھی فائدہ نہیں پہنچاتے, امپلائیز کو کوئی بھی بینیفٹ نہیں دیتے. تو انہوں نے ایک نیشنلائزیشن کمیشن بنایا جس کے اندر انہوں نے کوشش کی کہ جو فیکٹریز جو تھیں وہ لاس میں جا رہی تھیں, خسارے میں جا رہی تھیں, ان کو جو تھا وہ قومی اداروں کی نجکاری کے عمل کو آگے بڑھانا, کہ ان کو نیشنلائز کرنے, ملک ہماری قوم ہم لے لیں, گورنمنٹ لے لیں اور ان کو چلائے. پھر انہوں نے بہت ساری ایگریکلچرل ریفارمس کی, اور فارمرس کی جو ترقی تھی اس کے لیے 10 کروڑ روپیز جو تھے وہ ان کو مختص کیا. 10 کروڑ روپیز جو تھے وہ انہوں نے فارمرس کی جو اصلاح تھی, بہتری تھی, اس کے لیے خرچ کیے. اور جو ایگریکلچرل مشینری تھی, پیسٹیسائڈس تھی, اور دوسرا سامان تھا اس کی جو امپورٹ ڈیوٹی تھی اس میں چھوٹ دی گئی. اور لاکھوں ایکڑ زمین جو تھی وہ ٹیننٹس میں, مزارین میں وہ تقسیم کر کے ان کو ان کا اونر بنا دیا. اس کے بعد پھر انہوں نے ایجوکیشنل ریفارمس کی. 92 میں 10 سالہ تعلیمی منصوبے کا اعلان کیا, اور ملک میں نئے ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس کھولے, اور جو پرانے ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس تھے ان کی جو بلڈنگس تھی ان کو امپروو کیا, ان کو بہتر بنایا, اور لاکھوں جو ٹیچرس تھے ان کو ٹرین کیا. پھر ہیلتھ ریفارمس کی, جو ان کے جو گورنمنٹ ہاسپٹلس تھے ان کی حالت کو بہتر بنایا, اور بہت سارا جو ہاسپٹلس کا سامان تھا جو وہ اس کو بھی بہتر کیا. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد اکنامک ریفارمس, معاشی, ابھی میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ اکنامکس جو ہوتی ہے, اکنامک میٹرز جو ہوتے ہیں, اکنامک ریفارمس جو ہوتی ہیں وہ کس چیز کو ریلیٹ کرتی ہیں, وہ ریلیٹ کرتی ہیں آپ کی پاکٹ کو. آپ کی پاکٹ کا مطلب ہے انڈیویژول لیول پر, اور ملک کی پاکٹ مینس ملک کا پیسہ, ملک کی کٹی, دیٹ از آن اے میس اسکیل, وہ کلیکٹیو اسکیل پر ہوتا ہے. تو انہوں نے بہت ساری ملک میں اکنامک ریفارمس کی جس سے امپلائمنٹ جو تھی اس کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی, اور بہت ساری خود روزگار اسکیمس قائم کی گئی کہ لوگ جو ہیں وہ سیلف جو ہے وہ امپلائمنٹ کریں, لوگ سیلف جابس جو ہیں وہ کریں, اپنے چھوٹے چھوٹے بزنسز کریں, خود سیٹ اپ کریں, ہم ان کو لونس دیں گے, اور 50,000 سے 3 لاکھ تک لون جو ہے وہ اس کی فیسلٹی ینگسٹرس کو دی گئی تاکہ وہ اپنا بزنس خود شروع کریں. اور حکومت نے ملک میں ترقیاتی پروگرامز شروع کیے. سب سے بڑا کام ان کے دور میں جو ہوا جو کہ مشہور ہے, دیٹ از ہماری موٹر وے. جو موٹر وے
जैसे बड़े प्रोजेक्ट्स जो थे वो इनके दौर में शुरू किए, जो बहुत कामयाब सक्सेसफुल साबित हुए और लाखों करोड़ों लोग जो हैं उससे बेनिफिट ले रहे हैं आजकल। ठीक हो गया बेटा? नाउ पेज नंबर 11। इन्होंने सोशल रिफॉर्म्स की। फिर वही बात, सोशल रिफॉर्म्स क्या है? सोशल रिफॉर्म्स वो है जिससे आपका डे टू डे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जो है वो काउंट करता है। तो इन्होंने आपका डे टू डे लिविंग स्टैंडर्ड जो था वो इम्प्रूव करने की कोशिश की। बहुत सारे ऐसे काम किए जिससे लोगों को फाइनेंशियल एड प्रोवाइड की गई, और 92 में एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस दिया गया जिससे बैतुल माल का महकमा कायम हुआ। सोशल सिक्योरिटी स्कीम बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल रही, और किसी भी मजदूर की वफात की सूरत में उसकी जो तदफीन थी, उसका जो फ्यूनरल था, और बीमारी की सूरत में उसको फाइनेंशियली सपोर्ट किया गया। उसके बाद आईनी इस्लाहात थी, बहुत सारी कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स भी इन्होंने करने की कोशिश की। और 91 में पाकिस्तान के आइन में 12वीं तरमीम जो थी, 12वीं अमेंडमेंट जो थी, 12वीं चेंज जो थी, वो इन्होंने फाइनली उसको सक्सेसफुली कर लिया। और इस अमेंडमेंट से, इस तरमीम से, इस चेंज से जो हमारी जुडिशरी थी, अदलिया थी, उससे मुतल्लिक खसूसी कमेटी जो थी वो तश्कील दी। और जितने भी सीरियस क्राइम्स थे, जराइम थे, जितने भी क्राइम्स जो बहुत सीरियस नौइयत के थे, जिस कौन से होते हैं सीरियस नौइयत के क्राइम? एक होते हैं जिसमें इंसान की ज़िंदगी इन्वॉल्व होती है, वो सीरियस मैटर होता है, किसी की ज़िंदगी नहीं लेनी। एक सीरियस मैटर ये भी होता है कि आप अपने मुल्क को तो नुकसान नहीं पहुंचा रहे, आपने मारा किसी को नहीं है, लेकिन आपने अपने मुल्क का कोई राज जो है, कोई भी सीक्रेट जो है, कोई भी चीज़ जो है वो किसी दूसरे मुल्क को बता दी है, तो ये भी बहुत सीरियस क्राइम जो है वो कंसिडर होता है। तो सीरियस मैटर्स के जितने भी क्राइम्स थे उनको डील करने के लिए स्पेशल कोर्ट्स बनाए गए। उसके बाद फिर एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स, इन्होंने बहुत सारी इंतज़ामी इस्लाहात भी की, और हुकूमत ने सूबों के साथ एक एग्रीमेंट किया जिसमें पानी का जो इशू था कि किस सूबे को कितना पानी दिया जाएगा, उसका भी झगड़ा ख़त्म किया। और कौमी मालियाती अवार्ड्स के ज़रिए सूबों की जो तकसीम थी, डिवाइजेबल पूल जो थे वो बना दिए गए, और पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी थी उसमें बहुत पॉजिटिव चेंजेस लाए। खारजा पॉलिसी क्या होती है? खारजी होता है बाहर के, ठीक है? तो खारजा मीन्स आपकी फॉरेन, फॉरेन होता है बाहर, कहते हैं फॉरेन कंट्रीज जाना है तो बाहर के ममालिक। तो फॉरेन पॉलिसी वो पॉलिसी जो बाकी डिफरेंट कंट्रीज के साथ हाउ टू डील विद, हाउ to act with, how to make agreements with the other countries, ये सब आपके फॉरेन मैटर्स हैं। तो फॉरेन पॉलिसी बनती है एक मुल्क के लिए, उसके हमने किस मुल्क के साथ किस तरह डील करना है, उसको भी इन्होंने इसमें पॉजिटिव चेंजेस लाए। और एक और बहुत इम्पोर्टेंट काम इन्होंने किया, अफगानिस्तान में पीस के हवाले से डिफरेंट लीडर्स के साथ बातचीत की कि अमन कायम हो। और इन्होंने मसला कश्मीर को भी हल करने के लिए इंडिया को इनवाइट किया कि आके बातचीत करें। और पाकिस्तान ने अमेरिका और दुनिया के दूसरे कंट्रीज के साथ अच्छे ताल्लुकात कायम किए। फिर इनकी जो हुकूमत थी उसको किस तरह ख़त्म किया गया, ये भी ज़्यादा देर ना चल सकी, और इनको भी सदर गुलाम इसाक ने 18 अप्रैल 93 को 58 टू बी सेम जो शिक थी उसके ज़रिए ख़त्म कर दिया। नाउ इट्स द एंड ऑफ today's class. Inshallah, in the next class we will continue the same chapter, or we will do second period of Nawaz Sharif's government. Till then, Allah Hafiz. क्या कह रही हैं?